بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو ہر بیماری سے بچائے. آمین ثم آمین. تو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں روح افزا لسی. تو چلو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. میں نے جوسر مشین میں دہی ایڈ کر لی تھی. اب ہم جس مشین میں ہم نے دہی ڈال دی تھی, اب اچھی طرح سے ہم اسے مکس کریں گے. مکس ہونے کریں گے اچھی طرح سے. اب اچھی طرح سے مکس ہو جائے جو اس کے جو اب اس میں ہم جو ہمیں آئس کیوب ایڈ کریں گے. آئس کیوب ہم نے نکال دی تھی, نکل نہیں رہے تو ہم نے اس میں آئس کیوب ایڈ کریں گے. اور آئس کیوب ایڈ کرنے کے بعد ہم اس میں 2 چمچ چینی کا ایڈ کریں گے. اور ہم اس میں شربت ایڈ کریں گے. آپ کوئی بھی شربت ایڈ کر سکتے ہیں, روح افزا, جام شیری. میرے پاس روح افزا اویلیبل ہے تو میں جام شیری, روح افزا جو بھی آپ ڈال سکتے ہیں. اب اس میں اچھی طرح سے ہم اسے مکس کر لیں گے. ہمارا جو دہی اور جو روح افزا ہے وہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے. اب ہم سائڈ روم میں گلاس کے جو ہے ہم ڈیکوریٹ کے لیے شربت ڈالیں گے. شربت سائڈ روم میں لگا دیں گے اچھی طرح سے. ڈال دیا. اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگ رہا ہے تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کریں, شیئر کریں اور کامنٹ کر کے ضرور بتائیے. اور آپ بھی ضرور ٹرائی کریں کہ آپ کو روح افزا جو لسی ہے وہ کیسی لگی. اور یہ بہت اچھی بنی تھی, آپ بھی ضرور ٹرائی کریں. ہماری جو ڈرنک کے ریڈی ہو چکی ہے روح افزا لسی. اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگا تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کریں, شیئر کریں, کامنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو کیسا لگا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, بائے بائے.